औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका तबीब हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं उसका उन्वान है उज़लाती सोजिश से ऑक्सीजन की कमी का इलाज। इसमें हम पढ़ेंगे कि उज़लाती सोजिश कैसे होती है और उससे ऑक्सीजन की कमी कैसे होती है और हम उसका इलाज कैसे कर सकते हैं, अवामुन्नास कैसे इससे निजात हासिल कर सकते हैं और अतिबाए कराम किस असूल पर इस मर्ज़ का इलाज कर सकते हैं। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले हम उज़लाती सोजिश की तारीफ़ करेंगे कि उज़लाती सोजिश है क्या और इससे ऑक्सीजन की कमी कैसे वाक़ई होती है। दोस्तों, अगर जिस्म में खिलते सौदा या प्रोटीन या एसिड ज़्यादा हो जाए तो उज़लाती खुलियात यानी मस्कुलर सेल्स सिकुड़ जाते हैं, जिसे कानून मुफरद आज़ा में उज़लाती सोजिश कहते हैं। ठीक है जी। अब आपको उज़लाती सोजिश की तारीफ़ का इल्म हो गया। तो इस सूरत में उज़लाती खुलियात सुकेड़ की वजह से ऑक्सीजन हासिल नहीं कर पाते और फुजले की शक्ल में कार्बन डाइऑक्साइड खारिज नहीं कर पाते, जिसकी वजह से ऑक्सीजन खुलियात में जज़ब नहीं हो पाती, जिसकी वजह से जो अलामात सामने आती हैं वो हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, इसका मैकेनिज़्म मैं आपको समझा देता हूँ। इसको समझ लें जी, ये उज़लाती खुलिया है। ठीक है जी। अब इसकी जो ग़िज़ा है वो है खिलते सौदा। ये उज़लाती खुलिया खिलते सौदा हासिल करता है और इस खिलते सौदा से जो क़ुव्वत पैदा होती है उससे ये उज़लाती खुलिया अपने आफ़ाल सर अंजाम देता है। इस खिलते सौदा के ज़रिए ही ऑक्सीजन जो है वो इस सेल के अंदर जाती है। अब हाजमे के अमल के बाद, मेटाबॉलिज्म के बाद, ये जो उज़लाती खुलिया अपना फुजला खारिज करता है, इस फुजले की शक्ल में ये कार्बन, जिसको दुखान भी कहते हैं, इसको खारिज करता है। ये हालत सेहत है और हालत सेहत में अगर ये फ़ेल जारी रहे तो जिस्म के जो तबाही अफ़ाल हैं वो जारी रहते हैं और उज़लाती खुलिया जिसके अफ़ाल में हर किस्म की हरकत शामिल हैं ये सर अंजाम देता रहता है। अब अगर खिलते सौदा जो है ये ज़्यादा हो जाए, जिस्म में खिलते सौदा ज़्यादा हो जाए तो इसके नतीजे में जो है ये इस खलिए के बाहर जो है ये सारी खिलते सौदा जो है ये ज़्यादा हो जाती है। जब ये खिलते सौदा ज़्यादा हो जाती है तो ये उज़लाती खुलिया जो है ये अपनी ज़रूरत की खुराक ही लेता है और जो इजाफी खिलते सौदा है वो बाहर पड़ी रहती है खुलिए के बाहर और मुताफन हो जाती है। जब ये मुताफन हो जाती है तो इस खुलिए के अफ़ाल तेज़ हो जाते हैं और तहरीक गैर तबाही हो जाती है, जिसकी वजह से ये जो खुलिया है ये फिर सिकुड़ जाता है। ठीक है जी। ये जब सिकुड़ जाता है तो सिकुड़ने के बाद ये जो उज़लाती खुलिया है ये ना तो ऑक्सीजन ले सकता है, ऑक्सीजन नहीं ले सकता और नतीजे के तौर पर जो इसका फुजला है जिसके ज़रिए ये कार्बन डाइऑक्साइड को खारिज करता है ये भी नहीं कर सकता,
جس کی وجہ سے اس کے افعال بگڑ جاتے ہیں اور یہ خلیہ سکڑ جاتا ہے، اس میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں یہ خلیات جو ہے وہ مرنے لگتے ہیں۔ تو اس طرح عضلاتی خلیات میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہاں تک بات سمجھ میں آ چکی ہوگی۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں کون سی علامات سامنے آتی ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم معالجین کے لیے یہ بتا دیتے ہیں کہ وہ نبض سے اس کیفیت کو کیسے پہچان سکتے ہیں۔ دوستو، ایسے مریضوں کی جو نبض ہوتی ہے وہ مشرف ہوتی ہے، یعنی بلند ہوتی ہے، بالکل اوپر ملتی ہے، انگلیاں رکھتے ہی 4 انگلیوں کو جو ہے وہ کراس کرنے کی کوشش کرتی ہے، حرکت میں تیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ عضلاتی اعصابی ہو تو اس کا قوام موٹا ہوتا ہے، یعنی یہ نبض موٹی ہوگی، حرکت میں تیز ہوگی، اور اگر یہ عضلاتی ہوتی ہے تو پھر یہ قوام میں پتلی ہوگی، یعنی اگر یہ عضلاتی ہوتی ہے تو پھر یہ پتلی ہوگی، تنی ہوئی رسی کی طرح ہوگی اور حرکت میں تیز ہوگی۔ تو جو اطباء کرام ہیں وہ نبض سے اس کو اس طرح تشخیص کر سکتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اس کی علامات کی طرف کہ علامات سے ہم اس کو کیسے پہچان سکتے ہیں، عوام الناس اس کو کیسے پہچان سکتے ہیں، کیونکہ عوام نے اس کو علامات سے ہی پہچاننا ہے۔ دوستو، اس کی علامات میں جو مریض کا پیشاب ہوگا وہ مقدار میں کم ہوگا اور رنگت میں سرخ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ مریض کو قبض ہوگی، گیس ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اور کیا علامات ہوگی جی؟ قبض، گیس کی علامات جو ہیں وہ پائی جائیں گی۔ اچھا، گلا جو ہے یہ خشک ہوگا، ٹھیک ہے جی، اور خشک کھانسی ہوگی، دمہ ہوگا، نمونیا ہوگا، چھاتی میں درد ہوگا، بخار ہوگا، ہڈیوں میں بہت زیادہ درد ہوگا، ناک، کان، گلا سے جو ہے وہ جریان خون ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ علامات جو ہے وہ ایسے مریضوں میں پائی جائیں گی۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا، اچھا اس میں جریان خون جو ہے وہ اس میں کھانسی میں بھی آ سکتا ہے، اور اس کے علاوہ پخانے سے بھی جریان خون آ سکتا ہے، نیند کی کمی ہو سکتی ہے، خواتین میں جو ہے وہ حیض زیادہ آ سکتا ہے۔ یہ اس کی اہم علامات ہیں۔ تو اب ہم اصول علاج کی طرف چلتے ہیں۔ اصول علاج کو آپ نے بہت دھیان سے سننا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اس میں ہم نے ہر قسم کی ترش، تیزابی اور عضلاتی غذائیں جو ہیں وہ بند کر دینی ہیں، دہی لسی جو ہے وہ بند کر دینی ہے، مچھلی، بڑا گوشت یہ ہم نے نہیں کھانا، چنے نہیں کھانے، سیب، انگور نہیں کھانا، فالسا، آلو بخارا نہیں کھانا۔ اس کی جگہ ہم نے فیٹس اور کاربوہائیڈریٹس جیسے کدو ہو گئے، کھجور ہو گئی، ٹھیک ہے جی، اس طرح کی گاجر، مولی، ٹینڈا، بکرے کا گوشت، کوئی نہ کوئی سبزی ملا کے یہ غذائیں جو ہیں وہ ہم کھا سکتے ہیں۔ اچھا،
اصول علاج کی طرف چلیں تو اس میں جو ہے اس کا اصول علاج دو طرح پہ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ اگر جریان خون نہیں ہے تو اطباء کرام غدی عضلاتی سے غدی اعصابی علاج کریں، اور اگر جریان خون ہے تو پھر اعصابی غدی سے غدی اعصابی تک علاج کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ تو ہو گیا اصول علاج اطباء کرام کے لیے۔ تو اب ہم عوام الناس کے لیے بتاتے ہیں جی کہ انہوں نے کیا علاج کرنا ہے۔ عوام الناس اس صورت میں یہ نسخہ بنا کر رکھ لیں۔ اس میں آپ نے سونف لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ سونف، زیرہ سفید، پودینہ خشک، سونف، زیرہ سفید، پودینہ خشک اور ملٹھی، یہ آپ نے برابر وزن لے لینا ہے۔ برابر وزن لے کر اس کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں، اور باریک پاؤڈر کرنے کے بعد اس کو آپ نے 1 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ یہ قہوہ آپ نے 3 ٹائم استعمال کرنا ہے۔ اس میں جناب سونف ہے، ملٹھی ہے اور زیرہ سفید ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ سونف 2 چٹکی، ملٹھی 2 گرام اور زیرہ سفید 1 گرام، ٹھیک ہے۔ پانی جو ہے وہ 1 کپ، اس کا قہوہ بنا کر صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اس کے علاوہ ناظرین، ہم نے اپنے دواخانے کی ریسرچ میں یہ جو شربت آپ دیکھ رہے ہیں، شربت نما لاؤ کے خیار شمبر، یہ تیار کیا ہے۔ یہ ان علامات میں بہت ہی زبردست دوا ہے۔ یہ ہمارے دواخانے سے آپ کو مل سکتی ہے آن لائن۔ اس کی ڈلیوری پورے پاکستان میں اور باہر کے ممالک میں بھی دستیاب ہے۔ تو یہ عضلاتی سوزش سے آکسیجن کی کمی کا بہترین علاج ہے۔ عوام الناس، اطباء کرام اس اصول کے مطابق اس کا علاج کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ آپ کو کامیابی ملے گی۔